आदाब अर्ज़ है, मैं हूं आदिल खान आज़ाद। आप देख रहे हैं आज़ाद बोल इंडिया। आज की सबसे गर्मी भरी खबर पेश करने जा रहा हूं जिसकी तपिश इसराइल को लग रही है। अमेरिका के वही डोनाल्ड ट्रंप साहब जिन्होंने पहले कुद्स यानी कि जेरूसलम को इसराइल की दारुल हुकूमत करार दे दिया था, अब उन्हीं के लबों से निकलने वाला है एक नया बॉम्बशेल, फ़लस्तीन की आज़ादी का ऐलान। जी सही सुना आपने। आज पूरा वीडियो देख लीजिए, मज़ा ना आए तो पैसे वापस, क्योंकि माहौल बनने लगा है उस ख्वाब का जो आप सब न जाने कब से देख रहे हैं, और फिर वो जिससे चाहे काम ले सकता है, जालिम से भी मरहम लगवा सकता है। वॉशिंगटन में कनाडा के प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा था, हमने आपको बताया ना आज सुबह। अगले कुछ दिनों में एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करने वाला हूँ, कल बताया था। ये डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था अगले कुछ दिनों में एक बड़ा ऐलान करने वाला हूँ। और गल्फ के एक डिप्लोमेटिक सोर्स ने जो अब कहा है वो सुनिए। कहा है कि ट्रंप फ़लस्तीन को एक मुस्तकिल रियासत तस्लीम करने वाले हैं। डोनाल्ड ट्रंप फ़लस्तीन की आज़ादी का नगाड़ा खुद बजाने वाले हैं, लेकिन बिना हमास के। यानी फ़लस्तीन की आज़ादी का ऐलान हो सकता है। देखिए, होगा और हो सकता में फ़र्क है। हो सकता है, लेकिन हमास की मौजूदगी उसमें नहीं होगी, और हमास के चंद हज़ार लड़ाके लाखों फ़लस्तीनियों और दुनिया के सैकड़ों करोड़ मुसलमानों की इस सबसे बड़ी हसरत के लिए शायद गज़ा छोड़ भी देंगे। अब सोचिए ज़रा, जिस इसराइल ने 70 साल से ज़्यादा लगा दिए फ़लस्तीन को एक नक्शा बनने से रोकने में, उसके लिए तो ये उसके वजूद का सबसे बुरा ख्वाब होगा अगर ये हो गया। इसराइल के सियासी गलियारों में हलचल तेज़ हो गई है। मैं जो खबर दिखाता हूँ आपको, वो कभी पेट से नहीं दिखाता, हमेशा आपको फैक्ट्स के साथ दिखाता हूँ। दुनिया की तमाम बड़े अखबारों में जो हेडलाइंस छपी है, और ये तो बाकायदा 2 अखबारों में हेडलाइन है, खुद एक इसमें इसराइल का अखबार है। हलचल तेज है इसराइल में, क्योंकि अगर अमेरिका ने फ़लस्तीन को एक स्टेट के तौर पर, एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम किया, तो ये सिर्फ एक ऐलान नहीं, इसराइल के जियो स्ट्रेटजिक प्लान्स का पोस्टमार्टम होगा। इसराइली अखबार द जेरूसलम पोस्ट ने खुद इस खबर को छाप कर हलचल मचा दी है। असल में ये ओरिजिनल रिपोर्ट छापी है मिडिल ईस्ट की खबरें छापने वाले मशहूर वेबसाइट द मीडिया लाइन ने। अब आप पहली बार मीडिया लाइन का आप देख रहे हैं, ये स्क्रीनशॉट इसने लिखा है। इसको एक जर्नलिस्ट है, इस रिपोर्ट को लिखने वाले जर्नलिस्ट हैं, उनका नाम है अली हुसैन। अली हुसैन ने पूरी खबर लिखी है, और बहुत ही मजबूत अरब सोर्स के हवाले से। और मैं इसी रिपोर्ट का एक अहम हिस्सा आपके सामने पढ़ूं, उससे पहले इस दावे की कुछ और अखबारों की हेडलाइन से तस्दीक करवाए देता हूं। आप ढूंढ लीजिएगा कि बात पुख्ता हो रही है या नहीं हो रही है। देखिए, कभी ना कभी तो हमें खबर ये मिलेगी ही जिसका मैं दावा कर रहा हूं। हो सकता है कभी मिल जाए, तो ज़रा सुनिए और समझिए, फिर मैं खबर के हिस्से पे आऊँगा। पहले 3-4 हेडलाइंस तो देख लीजिए। 8 मई की द टाइम्स ऑफ इसराइल की हेडलाइन देखिए। ट्रंप अब सऊदी अरेबिया से न्यूक्लियर डील के बदले इसराइल को तस्लीम करने की शर्त नहीं रख रहे, खुद ज़ाइनी अखबार कह रहा है। दरअसल इसराइल जिन कब्जाई हुई ज़मीनों के नक्शे पर खुद को तस्लीम करवाना चाहता था, उस पर सऊदी अरब इसराइल को पीछे धकेल चुका है कि नहीं, ये नहीं मानेंगे। रॉयटर्स 8 मई की हेडलाइन भी सेम इसी डेवलपमेंट को दिखा रही है। यानी सऊदी अरब ने दिखा दिए हैं ट्रंप को रियाल, तो साथ ही कर दी है इसराइल की लाल। रॉयटर्स की खबर में आप हेडलाइन में सब कुछ ढूंढ सकते हैं। 10 मई 2025 को अल मॉनिटर में छपी खबर का पहला पैराग्राफ देखिए। लिखा है, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इस मंडे को, इस पीर को सऊदी अरब, कतर और यूएई का सफ़र कर रहे हैं, मतलब 12 मई को। मकसद है बड़ी बिजनेस डील्स करना। और आगे लिखा है, इसराइल की गजा में जंग और ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम जैसे मसाइल इस ट्रिप पर छाए रहेंगे, लेकिन व्हाइट हाउस कह रहा है कि ट्रंप इस सफ़र को एक तारीखी वापसी यानी एक हिस्टोरिक रिटर्न के तौर पर देख रहा है। कौन? व्हाइट हाउस। दोस्तों, ये तारीखी वापसी कैसे होगी और क्या होगी? जाहिर है कोई तारीखी फैसला करवाने से ही होगी। और वो फैसला क्या हो सकता है इतना तारीखी, या आप भी सोचिए ना। हालांकि ना मुझे इसराइल की पॉलिसीज़ पर, अमेरिका की पॉलिसीज़ पर भरोसा है, मुझे नहीं है, और ना ही इसराइल के अपनी साजिशों से पीछे हट जाने पर मुझे एतबार है। दोनों अपना काम करते रहेंगे, लेकिन फिर भी
امید تو کی ہی جا سکتی ہے، کیونکہ ان کے علاوہ فلسطین کی آزادی کا راستہ اس دنیا کی کوئی ملٹری یا پولیٹیکل طاقت نکال بھی تو نہیں سکتی۔ میں نے ملٹری اور پولیٹیکل طاقت کا کہا ہے، باقی تو وہ طاقت ہے کس سے کیا کام نکالے گی ہم نہیں جان سکتے۔ اب 9 مئی کی مڈل ایسٹ آئی کی ہیڈ لائن دیکھیے، پہلے 8 پھر 10 پھر اب 9 لے آیا ہوں۔ ٹرمپ مڈل ایسٹ آئی کی ہیڈ لائن: ٹرمپ نہیں چاہتے کہ نیتن-یاہو ان کا گلف کا سفر بگاڑے، اور اسی وجہ سے ٹینشنز بڑھ گئی ہیں۔ کس کے بیچ؟ امریکہ اور اسرائیل کے بیچ۔ 3-4 پیپر کی ہیڈ لائن میں نے آپ کو دکھائی اس خبر پر لانے کے لیے جو آج کی مین خبر ہے، فلسطین کی آزادی، آزاد ریاست کا اعلان۔ آئیے اب فلسطین کی آزادی کی اسی خبر پر واپس آ جاتے ہیں اور دا میڈیا لائن کی خبر کو آگے بڑھاتے ہیں۔ بات آتی ہے سب سے بڑی خبر کی۔ ایک گلف ڈپلومیٹک سورس نے یہ کلیم کیا ہے کہ ٹرمپ فلسطین کو ایک آزاد ریاست کے طور پر ریکگنائز کرنے جا رہے ہیں، لیکن بنا حماس کے۔ شرط یہ ہے حماس کے نہیں، نظام حماس کے ہاتھ نہیں ہوگا، نہ وہ حکومت میں ہوگا، نہ ہی کوئی ہتھیار بند گٹ ہوگا۔ اگر یہ سچ ہے تو یہ مڈل ایسٹ کا نقشہ بدلنے والی بات ہوگی، اور ہو سکتا ہے اور ملک بھی ابراہم اکارڈز میں شامل ہو جائیں، لیکن سب لوگ اس خبر کو اتنا آسان نہیں مان رہے۔ اب یہ دوسرا پہلو ہے، بالکل ایک دم پازیٹیو نہیں آؤں گا، کچھ نگیٹیوٹی بھی لاؤں گا خبر میں، کیونکہ دونوں پہلو ہونے چاہیے خبر میں۔ فارمر گلف ڈپلومیٹ احمد الابراہیم نے کہا، بھائی اگر فلسطین ہوتا، فلسطین کی آزادی ہی اصلی مسئلہ ہوتا یا مدعا ہوتا، تو مصر اور جارڈن کے لیڈرز کو تو اس سمٹ میں ضرور بلایا جاتا جو ہونے والی ہے، امریکہ اور سعودی عرب کی سمٹ، اور وہ تو انوائٹ ہی نہیں ہوئے۔ لیکن میں کہوں گا سمٹ تو سعودی عرب اور امریکہ کی ہے، مصر اور جارڈن کو کیوں بلایا جائے گا؟ سعودی بھی تو چاہے گا آزاد ریاست کا پورا تمغہ اسے ملے، اس میں کیوں شیئر لیں مصر اور جارڈن؟ تو ہو سکتا ہے کہ یہ صرف اکنامی کا کھیل ہو، جیسے پہلے بھی ہوا تھا۔ 2017 کی سمٹ میں سعودی عربیہ نے $400 بلین کی ڈیل آرڈر پر سائن کیے تھے۔ یو اے ای نے امریکہ میں $1 ٹریلین انویسٹ کیا ہوا تھا اس وقت۔ اب ان کا پیسہ جائے کہاں؟ سب سے سیف جگہ انہیں امریکہ لگتا ہے کہ وہاں تو کوئی حملہ ہوگا نہیں، مارکیٹ ڈاؤن نہیں ہوگی، وہیں لگاؤ، وہیں پیسہ 2 کا 4، 4 کا 6 ہوتا رہے گا۔ صحیح بھی ہے۔ اور ٹرمپ تو اب سعودی کے بعد سیدھا یو اے ای اور قطر جانے والے ہیں اس ٹرپ میں۔ دونوں ملک امیر بھی ہیں اور امریکہ میں پیسہ بھی لگا رہے ہیں۔ سعودی اینالسٹ ہیں احمد بوشوکی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب اکنامی کا چکر ہے، اور ٹرمپ کا بائی اسٹاکس ناؤ والا جملہ بھی، ابھی کہا تھا بائی اسٹاکس ناؤ، وہ والا جملہ بھی اسی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ وقت بھی دیکھیے، ٹائمنگ دیکھیے، سمٹ سے پہلے ہی ٹرمپ کہہ رہے ہیں بائی اسٹاکس ناؤ، یعنی شیئرز خرید لو اپنے لوگوں سے۔ کس سے؟ تو کیا یہ فلسطین کا پلان ہے یا پیسہ کمانے کا ایک نیا طریقہ ہے؟ یاد رکھیے گا، ڈونلڈ ٹرمپ اگر ایک الگ ریاست کا اعلان کر بھی دیں تو بھی اس میں امریکہ کے انٹرسٹ نہیں ہوں گے، ایسا اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ بھلے وہ ٹھیکیدار بن جائے، ہم نے کل بھی کہا تھا، مٹی، اینٹ، گارا، سیمنٹ، پھاڑلا، تشلا سب ڈونلڈ کی کمپنی دے غزہ میں، جو بھی ہو، پیسہ اربوں کا ہوگا، وہ کہہ چکے ہیں ہم بنائیں گے، تو یہ کہیں گے بھائی مزدور ہمارے ہوں گے۔ اس بیچ ایک اور اینگل ہے، سعودی اور امریکہ کے درمیان نیوکلیئر بجلی بنانے کی ڈیل۔ سعودی عرب 2010 سے ایک نیوکلیئر پروگرام چلا رہا ہے، اب پہلا نیوکلیئر ری ایکٹر بننے جا رہا ہے، اور کافی انٹرنیشنل کمپنیز اس ریس میں ہیں۔ یو اے ای پہلے ہی براکا نیوکلیئر پلانٹ بنا چکا ہے، 4 ری ایکٹرز والا، ایک کورین کمپنی کے ساتھ مل کر۔ تو یہ دکھ رہا ہے کہ ٹرمپ کا یہ مڈل ایسٹ ٹور صرف پولیٹیکل نہیں، ایک سالڈ بزنس ٹرپ بھی ہے۔ صرف منافع، پیسہ، امریکہ کو ویسے بھی پیسہ چاہیے، اور اگر فلسطین کو ریاست بنانے کی بات ہوتی ہے تو اسرائیل کے لیے یہ ایک ایسا پانی ہوگا جو ان کے ہر پلان کو بہا کر لے جائے گا۔ اب سوال یہ نہیں ہے کہ ٹرمپ کیا کہے گا، سوال یہ ہے کہ اسرائیل اور نیتن-یاہو اس سب کو سننے کے بعد کیا کرے گا یا کیا کر رہا ہے کہ یہ بات نہ بن پائے۔ کیونکہ اگر فلسطین ایک ریاست بن گیا تو اسرائیل کا، گریٹر اسرائیل کا وہ خواب جو اس نے دیکھ رکھا ہے، وہ گلف کے ریگستان میں اڑ جائے گا، دفن ہو جائے گا۔ مجھے لگتا ہے کہ میں نے ویب پورٹلز اور اخباروں کے حوالے سے ایمانداری سے آپ کو خبر سمجھانے کی کوشش کی۔
یہ میرا کلیم نہیں ہے، ہاں میری آرزو ضرور ہے کہ ایسا ہو جائے، تاکہ پھر کبھی 52-53 بے گناہوں کا خون نہ بہے، پھر کبھی نقبہ نہ ہو۔ تو آپ بھی دعا کیجیے، کاش یہ خبر صحیح ہو۔ کچھ ماحول تو بن رہا ہے، اور یاد رکھیے جب نا امیدی کے بادل سب سے زیادہ گھرے ہوں، تبھی امید کے سورج کی کرن پھوٹتی ہے، اور ایسا پھوٹتی ہے کہ سارے بادل چھٹ جاتے ہیں۔ یاد رکھیے، بی پازیٹیو، سلامت رہیے، خوش رہیے۔